کیا بدتمیزی ہوئی ہے؟ نو ہی سیڈ می لائک پنجابی لینگویج میڈم جی آپ ذرا رام سے ہم سے نا شیشہ نیچے کر کے بات کریے کرو بھولا ہلا اسی مجھے بدتمیزی کی اس نے ہی شوڈ سے بھی سوری نہیں آپ سے وہ کچھ مانگنا چاہ رہے تھے کیا مانگنا چاہ رہے تھے آپ سے مانگنا نہیں چاہ رہے تھے ہی سیڈ می ان پنجابی سم تھنگ بیڈ ہی شوڈ ٹاک ٹو می ان ڈیسنٹ لینگویج دس از ناٹ دا وے تو آپ جو اب اتنا اونچا اونچا چیخ رہی ہیں تو اس سے میں چیخوں گی نہیں ایک لڑکی سے اس طرح کر کے مسلم کنٹری میں بات کرو گے تو لڑکی ہائپر نہیں ہوگی تو کیا کرے نہیں آپ کو کہا کیا ہے پنجابی میں بولنا گالی تو نہیں ہو سکتا اس ملک میں اپنی عورتوں کو کوئی حقوق نہیں پنجابی میں بولنا بات نہیں کرنے پنجابی میں بولنا گالی یو جسٹ شٹ اپ پنجابی میں بولنا گالی کب سے ہوا بنتا ہے پیچھے بات کرنا میرا بنتا ہے میں کرائم رپورٹر ہوں ادھر کرائم رپورٹر بھی تو تم آ کے عورتوں کے ساتھ بدتمیزی کرو آپ بتا رہی ہیں کہ مجھ سے پنجابی میں کیا آپ عورتوں کے ساتھ بدتمیزی کرو گے کس نے بدتمیزی کی آپ سے بدتمیزی آپ ہی کر رہے ہو وائی آر یو ٹاکنگ ٹو می میں تو آپ سے سوال کر رہا ہوں آپ کو کنسرن ہے کہ آپ مجھ سے بات کرو آپ بات کر رہے ہو ہو دا لو یو آپ کے پاس کرائم میں ایک رپورٹ آنا چاہیے کہ آپ ایک لڑکی کے منہ پہ آ کے کیمرا کر رہے ہو وداؤٹ مائی پرمیشن لڑکی کو پرابلم ہے آپ تھے ادھر جی بالکل یہ کیا کیا ہوا تھا ان کو بولا ہے کہ موبائل پہ گلی کے نیچے کار میں انہوں نے گاڑی یہاں پہ روک کے گھر میں جا کے اور اس طرح چلانا شروع کر دیا بس صرف میں نے اشارہ کیا موبائل نیچے کر لے میں تو آپ نے جب ان سے پوچھا موبائل نیچے کر لو میرا موبائل ابھی بھی ہے ابھی نہیں بولو بولو تم موبائل نیچے کر لو ڈرائیورنگ کے دوران موبائل استعمال کر رہے ہو آپ کو کیا لگتا ہے ایک فون کا تماشا لگا رہا ہے موبائل آپ لوگ نیچے کرو آپ لوگ موبائل نیچے کرو میڈیا سے تو آپ لوگ موبائل آپ کی بہن بیٹیا کہیں پہ کھڑی ہو تو آپ لوگ کس طرح کرو گے آپ کی بہن بیٹیا کہیں پہ کھڑی ہو کہ آپ کس طرح کرو گے لیکن ڈرائیورنگ رولز آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ آگے سٹاپ ہے تو اچھا آپ کو تم اپنی ماں بہن بیٹیوں کے ساتھ اس طرح کرو گے بین کے اوپر بھی آپ روکا تک نہیں ہے صرف اشارہ کیا کہ پلیز انہوں نے موبائل لگایا ہوا تھا موبائل میں نے تو موبائل آپ نے استعمال کیا تو آپ کو کوئی روکے بھی نہ اب تم موبائل کو ہاتھ پکڑے ہو میرا تو کام ہے نا میرا تو کام ہے برائی کو دکھانا میں تو آپ کا موقف لے رہا ہوں آپ مجھ سے لڑ رہی ہیں صرف آپ کا اچھا آپ کا موقف یہ ہے کہ آپ نے صرف انہیں روکا